جعفر آباد سابق وزیر اعظم پاکستان میر ظفر اللہ خان جمالی نے کہا کہ نصیر آباد جعفر آباد کی عوام کی خدمت کرنے کی وجہ سے یہاں کی عوام نے مجھے آزاد امیدوار کی حیثیت سے کامیاب بنا کر اسمبلی میں بھیجتے رہے، میں نے ان کی ہر وقت خدمت کی ہے اور ان کے مسائل حل کرنے کے لیے کوشاں رہا ہوں، مجھے امید ہے کہ یہاں کی عوام میرے نامزد امیدوار میر خان محمد خان اور میرے فرزان میر عمر خان جمالی کو 25 جولائی کو ووٹ کے ذریعے کامیاب بنا کر اسمبلی میں بھیجے گی۔ چلیں اور چلائیں، کیوں نہیں ہو سکتی چیز ہمارے دور میں، کیوں نہیں ہوئی؟ میں دو دفعہ چیف سے رہا ہوں، کسی کو شکایت نہیں، میں نے نوکریاں دی، پتہ نہیں کتنے سو کی سو نوکریاں دی بغیر پیسے دی، اللہ کے نام پر جو آیا نوکری دے دی، بسم اللہ جاؤ بھائی۔ آج وہ کمشنر سیکٹری سب ریٹائر ہو رہے ہیں، یہاں کے بچے تھے، برطانیہ کے بچے تھے، پٹھان تھے، پنجابی تھے، بلوچ تھے، ہزارے تھے، جو بھی تھے، میں یہ فکر نہیں کی کہ تمہاری ذات کون سی ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ شفیق جمالی، راز 24 نیوز، جعفر۔